यजीद ने कहा हुसैन झुक जा, आज भी तेरे पास वक़्त है। फरमाया ओ नादानो, ये हैदर कर्रार के शेर का सर है, ये कट तो सकता है मगर तुम्हारे आगे झुक नहीं सकता। रावी कहता है जब इमाम हुसैन की कमीज उतारी गई तो 113 सुराख तीरों के थे, 33 सुराख नेजों के थे और 34 जख्म तलवारों के थे। इतने जख्म जिस्म के अंदर, जिस्म जख्मों से चूर चूर हो गया है। लेकिन जब इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने अपनी पेशानी सजदे में रखी तो आखिरी अल्फाज ये थे कि मालिक तेरी तकदीर पे राजी हो गया हूँ, मालिक जख्म सह के भी देख तेरा हुसैन मुस्कुरा रहा है। और मेरे करीम रब, तेरी तरफ से जो दुख आए मैंने कबूल किए, जो दर्द आए मैंने कबूल किए, जो तकलीफें आई मैंने कबूल की। जे सोना मेरे दुख विच राजी ते मैं सुख नु चुल्ले ढावा। मालिक तुझे राजी करने के लिए मैंने सब कुछ किया, बता तो सही तू भी हुसैन पे राजी हुआ है कि नहीं हुआ। जवानों, आज मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि इमाम हुसैन की शहादत आखिर में क्यों हुई। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने अपनी शहादत को आखिर में क्यों रखा। वो इसलिए कि नवासा रसूल को मालूम था, इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मालूम था कि मेरे शहीद होने के बाद कोई भी शहीद नहीं होगा। तारीख गवाह है कि इमाम हुसैन की शहादत के बाद कोई भी शहीद नहीं हुआ। यहाँ तक कि आपके बेटे, आपके खानदान की रूह रवां, यहाँ तक कि आपकी नस्ल पाक का बुनियादी पत्थर हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन भी शहीद नहीं हुए। अगर हजरत इमाम हुसैन और पहले शहीद हो जाते तो हजरत अब्बास भी बच जाते, और पहले शहीद हो जाते तो अली अकबर भी बच जाते, और पहले शहीद हो जाते तो ओन मोहम्मद भी बच जाते। क्यों? इसलिए कि यजीद का टारगेट हुसैन था। यजीद का निशाना हुसैन था। यजीद ने तो सिर्फ हुसैन को ही मारना था। मैं कहना यह चाहता हूँ, इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने अपनी गर्दन देने में देर ही क्यों की, अपनी शहादत को आखिर में क्यों रखा। इसलिए कि अगर इमाम अली मकाम इमाम हुसैन पहले शहीद हो जाते तो करबला में एक भी शहीद ना होता। तारीख गवाह है कि इमाम हुसैन के शहीद होने के बाद कोई भी शहीद नहीं हुआ। आप अपने जाविये से सोच रहे होंगे कि हुसैन नवासा रसूल है, हुसैन के जिस्म में रहमत आलम का खून है, हुसैन नहीं चाहते कि कोई भी मेरी वजह से जहन्नम में जाए, हुसैन नहीं चाहते कि मेरी वजह से कोई भी दोज़ख में जाए। मौका दे रहे हैं, पता नहीं किस पल में कौन पलट जाए, किस पल में किसकी तकदीर बदल जाए। इमाम हुसैन ने फरमाया, यजीदियो, अगर तुम्हारी बेवफाई अहले बैत के लहू से अपनी प्यास बुझाना चाहती है, अगर तुम्हारी तलवार की धार को मोमिन का लहू चाहिए, अगर तुम्हारे नेजों की नोक को अहले बैत का खून चाहिए, अगर तुम हमारे खून के ही प्यासे हो तो लो मैं तुम्हें अली अकबर देता हूँ, लो मैं तुम्हें अली असगर देता हूँ, लो मैं तुम्हें कासिम देता हूँ, मैं तुम्हें ओनो मोहम्मद देता हूँ। और सुनो, अगर तुम्हारी तलवारें इनसे अपनी प्यास बुझा के खामोश हो जाएं तो मुझे मारने में जल्दी मत करना, मुझे मारने में जल्दी मत करना। इसलिए कि अगर तुम मुझे मारोगे तो तुम्हारे लिए बख्शिश के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे, तुम्हारे लिए जन्नत के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। इसलिए कि जो अब्बास का कातिल है वो कातिल मोमिन है, जो अली अकबर का कातिल है वो कातिल मोमिन है, जो ओनो मोहम्मद का कातिल है वो कातिल मोमिन है। मगर सुनो, मैं हुसैन हूँ, मैं नवासा रसूल हूँ, मेरा कातिल कातिल मोमिन नहीं बल्कि मेरा कातिल कातिल दीन है। अगर तुम दीन के कातिल बन गए, अगर तुम इस्लाम के कातिल बन गए तो तुम्हारे लिए बख्शिश के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। यजीदियों, कयामत के दिन अगर मैं चाहूँ तो मोमिनों के कातिलों को बख्शवा सकता हूँ। अगर जालिमों, अगर तुम हुसैन को मार कर दीन के कातिल बन गए, अगर तुम हुसैन को मार कर इस्लाम के कातिल बन गए तो याद रखना तुम्हारे लिए मगफिरत के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। हाय, दुश्मन पर भी रहमत की नजर, दुश्मन पर भी हक की तरफ लौटने के मौके ये दे सकता है तो अली का लाल ही दे सकता है। यजीद लाखों का लश्कर लेके आया था। वो समझता था कि मैं किसी जंगल या किसी सहरा में हुसैन और हुसैन के साथियों का नाम और निशान मिटा दूंगा, इतना कि फिर हुसैन का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। इतना गंदा करके हराया मेरे इमाम हुसैन ने यजीद को,
اتنا ذلیل کر کے ہرایا یزید کو کہ آج بھی امام حسین کی محفل سجانے والا بندہ کہتا ہے کہ کیا کہنے میرے بادشاہ حسین تیری وسعت کے، کہ پوری کائنات کے اندر اتنے لوگ یزید کے نام پر جینے کو تیار نہیں جتنے لوگ تیرے نام پر مرنے کو تیار ہیں۔ پوری کائنات کے اندر اتنے کسی کے گھر نہیں جتنے میرے پیر حسین کے گھر ہیں، اتنے کسی کے نوکر نہیں جتنے میرے پیر حسین کے نوکر ہیں، اتنے کسی کے غلام نہیں جتنے میرے پیر حسین کے غلام ہیں۔ کسی نئے مجمع میں جا کر میں نے کبھی نہیں کہا کہ میں آپ کے مزاج سے واقف ہوں یا نہیں، اس لیے کہ مجھے پتا ہے کہ پوری کائنات کے اندر حسین حسین کرنے والوں کا مزاج ایک ہی ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ یزید چند ڈہندہ راج کر گئے، یزید چند ڈہندہ راج کر گئے، غلط مسلط رواج کر گئے، اور یزید کتے دی موت مر گئے، حسین رب دا معراج کر گئے۔ امام علی مقام امام حسین نے اپنی بہن سیدہ زینب سے جب آخری ملاقات کی تو آپ کا انداز یہ تھا کہ جیسے ہی اپنی بہن سیدہ زینب کے پاس پہنچے، بہن نے اپنے بھائی کے پہلے گلے کو چوما، پھر زلفوں کا بوسہ دیا۔ امام علی مقام امام حسین نے فرمایا، بہن پہلے جب میں آتا تھا تو میری پیشانی کو چومتی تھی، پیشانی کا بوسہ لیا کرتی تھی، آج تو میرے گلے کو کیوں چوم رہی ہے؟ آج میری زلفوں کا بوسہ کیوں لیا ہے؟ آج انداز بدلا ہوا کیوں ہے؟ بہن نے روتے ہوئے کہا، بھائی یہ ہماری آخری ملاقات ہے، آج ہماری آخری ملاقات ہے، آج کے بعد ہم ایک دوسرے سے ملاقات نہیں کر پائیں گے۔ تم سانسیں لیتے تو جاؤ گے لیکن جب واپس پلٹو کے تو یہ سانس نہیں چل رہی ہوگی۔ وہ اس لیے کہ آج میری ماں سیدہ فاطمہ الزہرا میرے خواب میں آئی تھی، انہوں نے آ کے مجھے بتایا تھا کہ آج تیرے بھائی امام حسین کا آخری دن ہے، آخری ملاقات ہے، رج رج کے اپنے بھائی کو دیکھ لینا، رج رج کے اپنے بھائی کا دیدار کر لینا، آج تیرے بھائی کا آخری دن ہے، امت میرے حسین کے گلے کو کاٹ لے گی اور حسین کے سر کے بال خون سے لت پت ہو جائیں گے۔ میں تجھے بتانے کے لیے آئی ہوں کہ زینب صبر کا دامن ہرگز نہ چھوڑنا، صبر کا پلہ ہرگز نہ چھوڑنا، اس لیے کہ ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ امام نے خیمہ چھوڑا، صبر کو اپنے کلیجے سے لگایا، علی المرتضیٰ شیر خدا کے حوصلے کو اپنا سینہ بنایا، بیٹھ گئے گھوڑے کے اوپر، پکڑ لی لگام، ایسے پکڑا جیسے کائنات کا سارا نظام مٹھی میں آ گیا ہو۔ کربلا کی سرزمین پر حسین کی تلوار نیام سے باہر نکلی، آئے بھوکا ہے حسین، پیاسا ہے حسین۔ یزید کہنے لگے، جوان بیٹے کی جوانی لٹ گئی، حسین کی کمر ٹوٹ گئی ہوگی، قاسم کا شباب لٹ گیا، حسین کا جگرہ پھٹ گیا ہوگا، علی اصغر کو مار دیا گیا، حسین کا دل مردہ ہو گیا ہوگا، ہار گیا ہوگا، بھوک اور پیاس کی وجہ سے کمزوری نے حسین کو گھیر لیا ہوگا۔ اس سوچ کی بنیاد پر کہ حسین ہم سے لڑ نہیں سکتے، سارے دشمن ٹوٹ پڑے، لیکن جب امام حسین نے اپنی تلوار کو ہوا میں لہرایا تو یزیدیوں کی گردنیں ایسے کٹ رہی تھیں جیسے گاجر مولی کٹ رہی ہو۔ علی کے شیر کی تلوار پورے میدان میں چھا گئی۔ جب حیدر کرار کا شیر یزیدیوں پر حملہ آور ہوا تو یزیدیوں کے لاشوں کے ڈھیر لگ گئے۔ حسین کی تلوار ایسے چمک رہی تھی، ایسے لگتا تھا جیسے آسمان کے سارے تارے تلوار میں سما گئے ہوں، ایسے لگتا تھا جیسے حیدر کرار کا بازو حسین کے بازو میں سما گیا ہو، ایسے لگتا تھا جیسے صدیق کی صداقت، فاروق کی عدالت، عثمان کی سخاوت حسین کے سر پر پہرا دے رہی ہو، نواسہ رسول کے سر پہ سایہ دے رہی ہو، ایسے لگتا تھا جیسے مصطفیٰ مدینے سے چل کر کربلا میں آ گئے ہوں، ایسے لگتا تھا جیسے فاطمہ الزہرا نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے ہوں۔ حسین کی تلوار چلتی رہی، یزیدیوں کی گردنیں کاٹتی رہی، شیر خدا کا شیر جنگ میں لڑتا رہا کہ اچانک یزیدیوں میں ایک بے چینی سی پھیل گئی، اضطراب پھیل گیا، ایک سناٹا چھا گیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کہیں اعتراض بھی نہ بن جائے کہ ایک ہی سپاہی نے پورے کے پورے لشکر کو مار گرایا ہے، سارے کے سارے لشکر کو مار دیا ہے ایک ہی سپاہی نے۔ یزیدیوں میں ایک دم بے چینی سی پھیل گئی، ایک ہلچل مچ گئی، سناٹا چھا گیا۔ کسی نے کہا، اے حسین ابن علی،
आप हमें मदद की इजाजत दीजिए। फरमाया नहीं नहीं, ये इम्तिहान हुसैन का है, ये इम्तिहान फातिमा ज़हरा के पुत्रों का है। और सुनो, इम्तिहान में मदद लेना तालिब इल्म की कमजोरी है, इम्तिहान गाह में नकल लेना तालिब इल्म की कमजोरी है मियाँ। हाँ, मैंने मदद ली थी जब फातिमा ज़हरा की गोद में था, मैंने मदद ली थी जब अली के आंगन में था, मैंने मदद ली थी जब तरबियत गाह में था। लेकिन सुनो, एग्जामिनेशन हॉल में मदद मांगना जुर्म है। फिर पता चला कि इमाम अली मकाम इमाम हुसैन दर्स गाह में नहीं थे, इम्तिहान गाह में थे, और बता रहे थे कि यजीदियों देखो, जो अली ने सिखाया था मैं सीख चुका हूँ, जो नबी ने बताया था मैं बन चुका हूँ। तलवार चलती रही, यजीदियों के सर काटती रही। एकदम यजीदियों में बेचैनी सी फैल गई, इस्तराब फैल गया कि इस तलवार को रोको, ये तलवार तो गाजर मूली की तरह कटती चली जा रही है। और नादानो, जिस तलवार को प्यास ना रोक सकी, जिस तलवार को भूख ना रोक सकी, जिस तलवार को अली अकबर की जवानी ना रोक सकी, जिस तलवार को कासिम का लूटा हुआ शबाब ना रोक सका, वो तलवार भला कैसे रुक सकती है। हुसैन की तलवार चलती रही, चमकती रही, यजीदियों की गर्दनें कटती रही, सफाया होता रहा। अब इस तलवार को कोई नहीं रोक सकता, अब इस तलवार को कोई नहीं रोक सकता। लेकिन अचानक इमाम हुसैन की तलवार रुक गई, अचानक इमाम हुसैन की तलवार रुक गई। यजीदी ताज्जुब में पड़ गए, और जिस तलवार को प्यास ना रोक सकी, जिस तलवार को भूख ना रोक सकी, जिस तलवार को अली अकबर की जवानी ना रोक सकी, जिस तलवार को कासिम का शबाब ना रोक सका, जिस तलवार को अली असगर की प्यास ना रोक सकी, वो तलवार अचानक कैसे रुक गई? इसलिए कि नमाज का वक़्त हो गया था। आए हाय, नमाज का वक़्त हो गया था। जवानों, तुम कितनी आसानी से नमाज छोड़ देते हो। हाय, आगे दुश्मन है, पीछे दुश्मन है, दाएं दुश्मन, बाएं दुश्मन। हुसैन की तलवार चल रही है, यजीदियों के गले काट रही है। अचानक इमाम हुसैन की तलवार रुक गई, इसलिए कि नमाज का वक़्त हो गया था। ऐ हुसैन इब्ने अली, आगे दुश्मन है, पीछे दुश्मन है, दाएं दुश्मन, बाएं दुश्मन। तलवार चलनी चाहिए थी, तलवार क्यों रोकी? फरमाया इसलिए कि नमाज इससे भी ज्यादा अहम है, नमाज इस काम से भी ज्यादा अहम है, नमाज इससे भी ज्यादा अहम है। ये दर्स कौन दे रहे हैं? नवासा रसूल दे रहे हैं। तुम कितनी आसानी से नमाज छोड़ देते हो। नाम उसका लेते हो जो प्यासा होकर भी नमाज नहीं छोड़ता, तुम शरबत पीकर नमाज छोड़ देते हो। जिक्र उसका करते हो जो जख्मी होकर भी नमाज नहीं छोड़ता, तुम सेहतमंद होकर नमाज छोड़ देते हो। जिक्र उसका करते हो जो भूखा है, नमाज नहीं छोड़ता, तुम खा पी के नमाज छोड़ देते हो। और नादानो, नाम लेते हो हुसैन का, नकल करते हो यजीद की। मुझे बताओ तो सही, हुसैन तुम्हारे साथ कैसे होंगे? हुसैन आशिकों के साथ हैं, हुसैन दोगलों के साथ नहीं है। इमाम हुसैन की तलवार अचानक रुक गई, रुक गई तलवार। इमाम हुसैन ने तलवार को नीचे रखा, सजदे में चले गए। जब इमाम हुसैन सजदे में गए तो यजीदियों ने सोचा कि अगर ये नमाज पढ़कर फारिग हुए तो फिर हम मारे जाएंगे, फिर हम कुचले जाएंगे। एक बार फिर कुव्वत हैदर कर्रार का जलवा देखने को मिलेगा, फिर खैबर शिकन का बेटा यजीद शिकन बनकर उभरेगा। अब यजीदियों ने फैसला किया, जालिमों ने फैसला किया कि इससे पहले इमाम हुसैन नमाज से फारिग हों, सलाम फेरने से पहले पहले ही इसे मार दो, सलाम फेरने से पहले पहले ही इसका सर तन से जुदा कर दो। हुआ भी यही। एकदम जमीन थर्रा उठी, आसमान कांप उठा, रोने वालों का दिल लरजने लगा। एकदम फरिश्तों में हलचल मच गई, नबी की रूह को सदमा पहुंचा, फातिमा का दिल टूट गया, अली के दिल को चोट पहुंची। ऐन सजदे पर इमाम अली मकाम इमाम हुसैन का सर सजदे में था कि एक जालिम आया, उसने ऐसा हमला किया कि उस यजीद लईन शिमर ने मेरे पीर इमाम हुसैन का सर तन से जुदा कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं सोच में पड़ गया
کہ امام علی مقام امام حسین کربلا میں آئے تو شہید نہیں ہوئے، آپ خیمے میں تھے شہید نہیں ہوئے، آپ گھوڑے پر تھے شہید نہیں ہوئے، اب آپ نماز میں شہید کیوں ہوئے ہیں؟ اس لیے کہ آپ ہمیں سبق دے کر گئے ہیں کہ نبی کی امتیوں، جو سجدے کی حالت میں مرے گا وہ حسینی بن کر مرے گا، جو نماز کی حالت میں مرے گا وہ حسینی بن کر مرے گا۔ حضرت امام زین العابدین کربلا کے یہ وہ شخص ہیں جنہوں نے سارا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ تاریخ گواہ ہے، اتنے دکھ کسی کو نہیں پہنچے جتنے دکھ زینب اور زین العابدین کو پہنچے ہیں، اتنی تکلیفیں کسی کو نہیں پہنچی جتنی تکلیفیں زینب اور حضرت زین العابدین کو پہنچی ہیں۔ انہوں نے یہ سب منظر اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ آپ کی 14 سال عمر ہے، آپ بیمار ہیں، تاریخ بتاتی ہے کہ آپ نے ساری زندگی کبھی ٹھنڈا پانی نہیں پیا۔ آپ جب بھی ٹھنڈا پانی پیتے تو تڑپ کر کہتے، ہائے میں نہیں پیتا ٹھنڈا پانی، اس لیے کہ جب میں ٹھنڈا پانی پیتا ہوں تو مجھے اصغر کی پیاس یاد آ جاتی ہے۔ آپ جب بھی ٹھنڈا پانی پیتے تو نیچے پھینک دیتے، کہتے مجھے علی اصغر کی پیاس یاد آ جاتی ہے، جب میں ٹھنڈا پانی پیتا ہوں مجھے علی اصغر کا تڑپنا یاد آ جاتا ہے۔ اس سوچ کی بنیاد پر آپ نے ساری زندگی ٹھنڈا پانی نہیں پیا۔ حضرت زین العابدین نے کربلا کا یہ سارا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، سارے شہداء اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں۔ پھر آپ نے دمشق کے بازاروں میں، کوفے کی گلیوں میں اپنی قیادت کا قافلہ گزارا تھا۔ جب یزید کے دربار پر حضرت امام زین العابدین پہنچے، یزید نے پہلے تو دکھ کا اظہار کیا، پھر کہا جی ہم سے غلطی ہو گئی، یہ میں نہیں چاہتا تھا پر یہ ہو گیا، اب بتائیں اگر آپ کی کوئی شرط ہو تو میں پوری کر دیتا ہوں۔ آپ نے فرمایا جو ہو گیا سو ہو گیا، اب میری 4 شرطیں ہیں یہ مان لو، میری 4 باتیں ہیں یہ مان لو۔ 4 باتوں میں سے پہلی بات یہ ہے کہ میرے امام حسین کا سر مجھے واپس دے دو تاکہ ہم کربلا جا کے ان کی تدفین کر سکیں۔ دوسری یہ تھی کہ ہمیں مدینے حفاظت سے پہنچا دو۔ تیسری شرط یہ ہے کہ مجھے جمعے کا خطبہ دینے کی اجازت دی جائے۔ چوتھی شرط یہ ہے کہ قاتلان حسین جو ہیں انہیں میرے سپرد کر دیا جائے۔ یزید نے کہا ہاں جی کس نے حسین کو قتل کیا ہے؟ کسی نے کہا جی خولی نے قتل کیا ہے۔ خولی نے کہا میں نے قتل نہیں کیا، فلاں نے قتل کیا ہے۔ فلاں نے کہا جی میں نے قتل کیوں کرنا تھا، یہ تو شمر نے قتل کیا ہے۔ شمر نے کہا جی میں نے قتل نہیں کیا، میرا کون سا حسین نے کچھ بگاڑا تھا، قتل تو اس نے کیا ہے جس کی حکومت کو خطرہ تھا۔ اب یزید کہنے لگا حضرت یہ شرط تو آپ کی پوری نہیں ہو سکتی، یہ بات تو پوری نہیں ہو سکتی، لہٰذا آپ دمشق کی سب سے بڑی جامع مسجد میں خطبہ دے سکتے ہیں۔ ہے پھر خطابت تو ان کے در کی لونڈی تھی، پھر خطابت تو ان کے در کی کنیز تھی۔ جب امام زین العابدین نے خطبہ شروع کیا، خطاب شروع کیا، بیان شروع کیا، اہل بیت کے جب فضائل بیان کیے تو مسجد میں بیٹھا ہر شخص زارو قطار رونے لگا، تڑپنے لگا۔ ہر کسی کو روتا دیکھ کر یزید نے کہا اوہو یہ تو سب زین العابدین کا ساتھ دینے والے ہیں۔ تو یزید نے فوراً ہی مؤذن کو اشارہ دیا کہ جلدی اٹھ کر اذان شروع کرے۔ ابھی زین العابدین خطاب فرما ہی رہے تھے کہ مؤذن نے اٹھ کر اذان شروع کر دی۔ مؤذن نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر۔ زین العابدین نے فرمایا ہاں اللہ بڑا ہے، اللہ بڑا ہے۔ کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ۔ جب نان محمد کا نام اذان میں آیا تو حضرت امام زین العابدین نے فرمایا یزید دیکھ تو صحیح، ہواؤں میں، فضاؤں میں، اذانوں میں آج بھی دیکھ تیرے نانے کا نام آ رہا ہے یا میرے نانے کا نام آ رہا ہے؟ کہا اللہ بہت بڑا ہے، تم نے اپنی زبان سے گواہی دی ہے، ہم نے اپنے خون سے گواہی دی ہے کہ اللہ بہت بڑا ہے۔ اقبال نے کہا یزید مٹ گیا، یزید کا نام و نشان مٹ گیا، یزید کا تشخص مٹ گیا۔ حسین کل بھی زندہ تھا، حسین آج بھی زندہ ہے، حسین قیامت تک زندہ رہے گا۔ ایک یزید نے جب امام حسین کے دانتوں پہ چھڑی مارنا شروع کی تو وہاں ایک صحابی موجود تھے جن کا نام حضرت ابو برزہ اسلمی ہے۔ حسین کے ہونٹوں پہ چھڑی مارتا دیکھ کر یہ بوڑھے صحابی اٹھ کھڑے ہوئے۔ آئے صحابی کی ٹانگیں کانپتی ہیں، بدن کانپتا ہے، اٹھ کر کہنے لگے او بدبخت اپنی چھڑی روک لے اپنی چھڑی، اس لیے کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ ان ہونٹوں کو میرے حضور دن میں 1 بار نہیں 100 بار چوما کرتے تھے۔